अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुईब तरीन, आपका होस्ट न्यूज़ वाच से प्रोग्राम सोच के साथ। इस वक्त मैं मौजूद हूं नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में और मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी हज़रात। उनसे कुछ सवालात पूछते हैं। सहाफ़त करना मुश्किल है या नहीं, सहाफ़त करना माशरे में उसकी क्या रोल है, और कुछ ऐसे सहाफ़ी जो इस वक्त वो हम में नहीं रहे, उनके जो लवाकिन हैं उनके लिए हुकूमती सतह पे क्या इक़दाम किए गए, उन तमाम हवाले से हमारी बातचीत होगी। ये प्रोग्राम जारी रहेगा उस वक्त तक जब तक हम अपने जो बैठे हुए मेहमानों से इस पर तफसीली बातचीत नहीं करते। मेरे साथ मौजूद है पैनल में वहीद अब्बासी साहब, जो कि पाकिस्तान पेट्रोल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के जो है वो रहनुमा है और बड़े सीनियर सहाफ़ी है। और मेरे साथ मौजूद है निसार अहमद साहब, जनरल सेक्रेटरी है, और ये जो है रिबजा तंजीम है उनके जनरल सेक्रेटरी है। और दूसरे मेरे साथ मौजूद है रिजवान नसीम साहब, जो कि सीनियर सहाफ़ी है और इस्लामाबाद में ब्यूरो चीफ है न्यूज़ वाच के। और मेरे साथ इस वक्त एक ख़ातून भी मौजूद है जो कि पायजा शाह है। और इन तमाम से हमारी बातचीत होगी। तमाम मेहमानों को मैं प्रोग्राम में शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोगों ने अपना कीमती वक्त दिया है। मेरा पहला सवाल वहीद अब्बासी साहब आप से होगा कि सहाफ़त करना माशरे में क्या अब वो रोल रखती है कि नहीं? मोहिब, आपका बहुत शुक्रिया। आपके इस प्रोग्राम के तवासुत से आपने मुझे यहाँ बुलाया, आपका बहुत मशकूर हूँ मैं। सहाफ़ी के लिए बहुत सारे मसाइल हैं। उसके सबसे पहले तो मसला है उसकी ख़बरियत के ऊपर। और जब वो ख़बर के लिए जाता है तो यकीनन वो जान थैली पे रख के जाता है। और हमारे स्पेशली जो पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ी है वो गैर महफूज है। और आपको मालूम है कि 100 से ज़्यादा लोग जो है ना हमारे जर्नलिस्ट शहीद हो चुके हैं। हम समझते हैं कि यहाँ पे जो सबसे बड़ा मसला हमारी जॉब सिक्योरिटी है। हमारी जॉब सिक्योरिटी बिल्कुल यहाँ पे नहीं है। हमें तो कभी कभी तो क्या होता है कि हमें तो अपॉइंटमेंट लेटर भी नहीं मिलता। तनख्वाहें जो है 3-3 4-6 महीने वो लेट रहती हैं। हमारे घर के मसाइल वो अलग से हैं। तो हमारा कोई पुरसान हाल नहीं है और ना ही हमें कोई गवर्नमेंट पूछती है। हमारी ये जो तंजीमें हैं, पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट और रावलपिंडी यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट, ये यकीनन सहाफ़ियों के लिए बहुत से इक़दाम कर रही हैं। और हमारे जो कायदीन हैं वो सफ़े अव्वल में हमारे साथ खड़े हैं। हमारे मसाइल के लिए एहतजाज भी करते हैं, मीडिया हाउसेस में भी जाते हैं और लोगों से मिलते भी हैं, मालकान से भी मिलते हैं, हमारी सैलरीज़ के हवाले से भी बात करते हैं। लेकिन अक्सर यही होता है कि सिर्फ एहतजाज हो जाता है, सैलरी कुछ मिलती हैं कुछ नहीं मिलती हैं। तो ये बहुत सारे मसाइल हमारे जो है ना हमारे साथ ये लगे हुए। जैसे वहीद अब्बासी साहब ने कहा कि तंजीमें बनी है साफ़ियों के लिए, हकूक़ के लिए और साफ़ियों के लिए कि साफ़ियों की जो मुश्किलात हैं उनका अज़ाला करें। अगर वही सब मैं यही सवाल वापस आपसे कर लूँ कि अगर आप यही कह रहे हो कि ये साफ़ियों के लिए बनी है, तो फिर ये मुश्किलात दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और ये ख़त्म होने का नाम तक नहीं ले रहा है। फिर ये तंजीमें जो है बराए नाम नहीं हुई जितने भी साफ़ियों की तंजीमें हैं, क्योंकि अगर ये तंजीमें साफ़ियों के फलाह बहबूद के लिए काम करती तो ये कब के ख़त्म होते साफ़ियों के मुश्किलात। लेकिन ये दिन ब दिन इसमें इजाफा होता जा रहा है और ये ख़त्म होने। देखिए, तंजीमें तो यकीनन जो है वो हकूक़ के लिए होती हैं और हमारी जो तंजीमें हैं वो सहाफ़ियों के हकूक़ के लिए काम तो कर रही हैं। लेकिन तंजीमें कोई अथॉरिटी तो नहीं होती कि वो कोई फ़ैसला करें। तंजीमों ने मिल के जो है ना वो मसाइल का जो है वो हल क्या बताना होता है, वो मसाइल की निशानदेही करते हैं और अपने कारकुन के पीछे खड़ी होती हैं और कारकुन के मसाइल को वो एड्रेस करती हैं। अब हमारे यहाँ ये है कि जब किसी को भी कोई तकलीफ़ होती है तो हमारे यहाँ सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना वो सबसे पहले तो वहाँ पे अदारे में जाके बात की जाती है। जब अदारा नहीं मानता तो उसके बाद फिर एहतजाज की कॉल दी जाती है और एहतजाज के बाद जो है ना वो फिर बाकी जो अथॉरिटी है उससे बात की जाती है। हमारी कोई अथॉरिटी तो नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे जो लीडरान हैं वो जो है ना उनकी जो खिदमात हैं वो काबिल सताइश हैं और बहुत ज़्यादा वो काम कर रहे हैं सहाफ़ियों। जी, जैसे कि वहीद अब्बासी साहब ने कहा, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की तंजीम के हवाले से कि साफ़ियों की जो तंजीमें हैं वो साफ़ियों की मुश्किलात को कम करवा सकती है अगर वो हकीकत में साफ़ियों के लिए काम कर ले। सर, आपसे मेरा ये सवाल होगा कि निसार साहब, कि
جب یہ تنظیمیں وجود رکھتی ہے پھر ربجہ جو آپ کی تنظیم ہے اس کا قیام پھر تو لازمی نہیں تھا. آپ اسی تنظیم کے پلیٹ فارم سے آپ جو ہے صحافیوں کے لیے خدمت کر سکتے تھے, آپ ان کے لیے ان کو اکجا کر سکتے تھے, ان کے لیے ان کی مشکلات ختم کروا سکتے تھے. پھر کیا وہ وجوہات کہ ربجہ تنظیم آپ لوگوں نے بنوا دی؟ بہت شکریہ. آپ نے جو اچھا سوال کیا کہ ربجہ کی ضرورت کیوں فیل ہوئی. میں سمجھتا ہوں کہ بالکل بجائے آپ کی بات کہ ہماری جو صحافتی تنظیمیں موجود ہیں اور نیشنل پریس کلب کی باڈی بھی موجود ہے, اور وہ گائے بگائے صحافیوں کی جو ان کی پریشانیاں ہیں, ان کے مسائل ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے جو ہے نا وہ اپنے اقدامات کرتی رہتی ہیں. لیکن چونکہ ربجہ ایک بیروز کی تنظیم ہے تو اس میں یہ تھا کہ بیروز کے حوالے تھے ایک تھوڑے سے کچھ ڈیفرنٹ سے مسائل تھے جن کے لیے کبھی جو ہے نا وہ تنظیم جو RIUJ ہماری یا پریس کلب کی باڈی ہے انہوں نے کبھی اس طرف فوکس نہیں کیا تھا. لیکن ہمارے جو کچھ ممبران تھے جو اب ہمارے ممبران ہیں وہ کافی اس مسائل سے پسے ہوئے تھے. جیسا کہ جو ایک بیورو چیف ہے وہ ایک تقریباً ایک ایڈیٹر کی مساوی حیثیت رکھتا ہے, اور وہ جو بھی پاکستان بھر سے اخبارات نکلتے ہیں ان کے اسلام آباد میں بیورو آفس موجود ہیں. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ان کے کچھ جو صرف ایک خبر کی حد تک محدود نہیں رہتے, انہوں نے خبر کے ساتھ ساتھ جو اور کافی چیزیں ہوتی ہیں جیسے وہ PID میں ان کی جو ABC ہوتی ہے اس کی سرکولیشن آڈٹ کروانی ہوتی ہے, اور اس کی رجسٹریشن کے مسائل ہوتے ہیں, اور سرکاری اشتہارات کے حوالے سے مسائل ہوتے ہیں. تو وہ ساری چیزیں انہوں نے جو بیورو چیف ہوتا ہے اس نے دیکھنی ہوتی ہیں. وہ اکثر تو اخبار ایسے ہوتے ہیں جن کا ایک ہی نمائندہ موجود ہوتا ہے, لوگ بعض جو اخبار بڑے ہیں ان کے دو تین چار بندوں کی ٹیم ہوتی ہے, لیکن ان کے پاس کام بہت زیادہ ہوتا ہے. تو اس لیے جو اس طرح کے مسائل تھے ان پہ کبھی دوسری تنظیموں نے فوکس نہیں کیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز تھی کہ جیسے ایڈورٹائزنگ ایجنسیاں ہیں, وہ جب ہمارے ریجنل اخبارات جو کہ APNS کے ممبر بھی نہیں تھے ان کو جو ریکوری کے حوالے سے بہت زیادہ مسئلہ آتا تھا, تو الحمدللہ ہماری تنظیم نے اس چیز پہ بھی کافی فوکس کیا اور وہ مسائل ہم نے حل کرائے. اب کیونکہ اکثر جو ہے وہ سیلری کا ایشو ہوتا ہے, جو ہمارے صحافی بھائی ہیں ان کے ادارے سیلری نہیں دے رہے ہوتے. اداروں سے جب بات کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں جی ہمارے پیسے جو ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں, اشتہارات کے ہمیں پیسے نہیں مل رہے جس کی وجہ سے ہم سیلری نہیں دے پا رہے. تو ہم نے الحمدللہ اس طرح کے جو کام کیے ہیں اس سے جو چھوٹے اخبارات تھے, دور دراز کے اخبارات تھے, ان کا کافی مسائل حل ہوئے ہیں, اور ایڈورٹائزنگ ایجنسیاں بھی آپ ان کو باقاعدہ ٹائم پہ پیسے دیتی ہیں, اور پھر اس طرح ہمارے جو لوگ ہیں ان کی سیلری کا ایشو نہیں رہتا, چاہے وہ ہمارے ممبر ہیں یا وہ ادھر ادارے میں کام کر رہے ہیں. سر صاحب میں آپ کی بات کو آگے لیتا چلوں. ربجہ جو یہ تنظیم ہے کیا یہ صرف اسلام آباد تک محدود ہے کہ نہیں, یہ دیگر صوبوں کے لیے بھی ایکجا ہے, وہ اس میں یہ بھی جو دیگر صوبوں کے صحافیوں کی جو مشکلات ہیں وہ اس تنظیم سے حل کوئی آپ لوگ یہ سوچ رکھ سکتے ہو, آپ لوگ کا ایک مشن ہے کہ دیگر صوبوں کے صحافی بھی آپ کے ساتھ رابطے میں رہ سکتے ہیں؟ بالکل آپ نے جو بات کی کہ دوسرے صوبوں کے ساتھ یا دوسرے شہروں کے ساتھ, اس میں الحمدللہ ہم نے جو اسلام آباد میں جو یہ تنظیم بنائی ہوئی ہے اس میں آلریڈی پورے پاکستان, کشمیر اور گلگت کے جتنے بھی اخبارات نکلتے ہیں ان کے جو ادھر نمائندہ موجود ہیں اسلام آباد میں وہ سارے ہمارے تنظیم کا حصہ ہیں. الحمدللہ ہماری تنظیم کے تقریباً 500 کے قریب ممبران ہیں. تو وہ جو ایک بات ہے نا کہ اس کا دوسرے سٹی سے یا صوبے سے ممبر بننا, وہ آلریڈی وہ جو ایک بندہ نمائندگی کر رہا ہے, کوئٹہ کا ایک اخبار انتخاب ہے تو اس کا آلریڈی جو ادھر بیورو چیف ہے وہ کام کر رہا ہے اور وہ ہمارا ممبر ہے. تو جب وہ وہاں کا اخبار کا ایک ممبر موجود ہے تو میرا خیال ہے کہ اس اخبار کی نمائندگی خود بخود ہو جاتی ہے. اور اسلام آباد سے ریلیٹڈ جو میں نے چیزیں پہلے بتائی ہیں وہ سارے مسئلے جو ادھر پرابلمز آتی ہیں ان کا حل وہ نکل رہا ہوتا ہے. تو اس کے علاوہ جو یہ ہے نا کہ ہم الحمدللہ جو پریس کلب اور RIUJ کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے تو اس میں بھی یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو تنظیم کے لوگ ہیں ماشاءاللہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں. جب بھی کوئی کسی ہمارے صحافی بھائی کا کوئی ایشو ہوتا ہے تنخواہ کے حوالے سے ہو یا کسی کے ساتھ کوئی جیسے کوئی کسی کا اللہ نہ کرے کوئی شہید ہو جاتا ہے صحافی یا کوئی اس طرح کے مسئلے آتے ہیں تو پریس کلب کے ساتھ مل کے ہم ان کا جو احتجاج وغیرہ ہوتے ہیں اس میں ایک ربجہ کا اپنا ہی بھرپور کردار ہوتا ہے جو نمایاں نظر آتا ہے. اس کے علاوہ جو سیلری کے ایشو ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی ہماری جو تنظیم ہے اس کے لوگ سب سے آگے ہوتے ہیں اور اپنے صاحب میرا لاسٹ کوشچن آپ سے یہ ہوگا کہ ربجہ جو تنظیم ہے اور پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ سے, ٹرائبل یونین آف جرنلسٹ سے, ایسی ہے بہت سی ساری تنظیمیں
तंजीमें हैं जो साफ़ियों के लिए काम कर रही है और ये दावा कर रहे हैं कि हम एक से दूसरा ये दावा करता है कि मैं बेहतर काम कर रहा हूँ, दूसरी तंजीम कहता है कि मैं बेहतर काम कर रहा हूँ। अगर हम ये जो 2.5 इंच की मस्जिद सब ने बनाई है इसको हम ख़त्म करके गिरा दें और एक ही तंजीम पे हम तमाम इकट्ठे हो जाए, क्या ये अच्छा नहीं होगा साफ़ियों के इत्तेहाद व इत्तिफाक के लिए? जी बिल्कुल, मैं तो इस चीज़ के बिल्कुल हक़ में हूँ कि बिल्कुल मुत्तहिद होना चाहिए। हालांकि हम खुद भी ज़ाती तौर पे हम सारे जो हैं वो मेंबर हैं, RIUJ के भी मेंबर हैं, जो हमारी तंजीम के जितने भी मेंबरान हैं, हमारी जो यहाँ पे रावलपिंडी इस्लामाबाद की यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट है उसके मेंबर हैं, प्रेस क्लब के भी मेंबर हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जैसे अभी आपने PFUJ के हवाले से बात की, तकरीबन जो जहाँ तक मुझे अब अंदाज़ा हो रहा है 3 से 4 तक जो है ना वो हिस्सों में बढ़ चुकी है PFUJ। तो मैं कहता हूँ कि ये PFUJ को एक होना चाहिए, ये दस्तूर या दूसरे तीसरे ग्रुप बन्ना ग्रुप ये एक होना चाहिए, ताकि ये पूरे पाकिस्तान की जो है वो एक नुमाइंदा तंजीम हो जो तमाम साफ़ियों के मसाइल को आसान तरीके से हल कर सके। जब आपकी वही बात के 2.5 इंच की मस्जिद होगी तो फिर हर बंदे के एक अपना जो है ना एक सोर्स होगा हुकूमत के साथ, और वो अपने बेनिफिट के लिए देख रहे होंगे, वो इज्तिमाई तौर पे साफ़ियों का बात नहीं करेंगे। तो इस तरह मैं चाहता हूँ कि ये जो वेज बोर्ड के हवाले से भी इशू हैं, अगर मिल के ये तंजीमें सारी एक हो के इस पर काम करें तो मेरा ख्याल है बहुत सारे मसले जो हैं वो साफ़ियों को खुद ब खुद हल हो जाएंगे। इस वक्त मेरे साथ पाइजा शाह भी मौजूद है जो कि न्यूज़ वाच की एक सीनियर रिपोर्टर है और अपनी हमेशा मैंने इसकी जब रिपोर्टिंग देखी है तो ये ज़्यादातर ख़वातीन को बड़ी फोकस भी करती है। तो इनसे भी कुछ हाल अहवाल लेते हैं सहाफ़त के हवाले से। मेरा सवाल इनसे सिर्फ मुख्तसर ये होगा कि सहाफ़त करना मुश्किल काम है कि आसान काम है? अगर मुश्किल है तो क्यों है, अगर आसान है तो इसका भी वो मुझे बता दे कि आसान कैसा है। जी बहुत शुक्रिया मोई साहब, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। और ख़वातीन के लिए इंतहाई मुश्किल है कि बाहर जैसे रिपोर्टिंग करना, ख़बर निकालना, ये ख़वातीन के लिए इंतहाई मुश्किल है। और हम शुक्रगुज़ार हैं नेशनल प्रेस क्लब के कि जिन्होंने अलग से ख़वातीन के लिए कमरा बनाया है, अलग से वॉशरूम बनाए हैं ताकि वो आके अपना काम यहाँ करें, आसानी हो उनमें। तो बाकी जैसे बाहर ख़बर बनाना या बाहर जाके रिपोर्टिंग करना इस माशरे में और ख़ास तौर पे ये पाकिस्तान में इंतहाई मुश्किल है। पहली बात है कि घर से इजाज़त ही नहीं मिलती, तो जो इस फील्ड में आ जाए तो उसके लिए ये इंतहाई मुश्किल। जैसे कि आपने कहा कि ख़वातीन को जो है इस फील्ड में अगर वो आते हैं, पहले तो वो आते नहीं, जब आते हैं उनके लिए बड़े मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। चलो ये तो हम आपके साथ एग्री कर लेते हैं कि बिल्कुल हकीकत में इसी तरीके से है। आप हमें ये भी बता दें कि जो सहाफ़ी जिन इदारों के साथ काम करते हैं उनको क्या जो तनख्वाह मिलती है वो मुनासिब है? क्या उससे वो अपने घर का चूल्हा जला सकती है उस तनख्वाह से? बहुत अच्छा सवाल किया आपने। सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि जो ख़वातीन अखबारात के ऑफ़िस हैं या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है या प्रिंट है, कोई भी है, उसमें जब काम करती हैं तो उनको पहली बात है कि सैलरियाँ मिलती ही नहीं है। अगर मिलती हैं तो उन सैलरी में उनका एक किचन नहीं चल सकता, क्योंकि बहुत सारे मसाइल होते हैं। तो ये भी बहुत मुश्किल है कि साथ रिजवान नसीम साहब भी मौजूद है, एक सीनियर सहाफ़ी है और न्यूज़ वाच के जो है ब्यूरो चीफ है इस्लामाबाद से। इनसे भी कुछ सवालात पूछते हैं। जैसे कि आपने पैनल में देखा कि बड़े सीनियर सहाफ़ियों ने एक अच्छी राय रखी और अच्छी सोच थी उनकी, एक वो थी। हमारे साथ जो रिजवान नसीम साहब बैठे हुए हैं, इनसे ये पूछेंगे कि आप जब इस फील्ड में आए आपको किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा और इस वक्त किन मुश्किलात का आप सामना कर रहे हो? थैंक यू वेरी मच मुहीब साहब, आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया। मेरे साथ सीनियर जर्नलिस्ट बैठे हैं, भाई अब्बासी साहब ने भी बहुत अच्छी बातें की, हिसार साहब ने भी बहुत अच्छी बातें की। आपने मुश्किलात की बात की। मुझे एक्चुअल सहाफ़त में मैं किस तरह आया और किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मुझे पुलिस में जाने का बहुत शौक़ था। मैंने 2 दफ़ा एग्ज़ाम दिया पुलिस के लिए, लेकिन बदकिस्मती ये रही कि लोगों ने रिश्वत मांगी, पैसे मांगे, लेकिन मैं पैसे दे के पुलिस में भर्ती नहीं होना चाह रहा था। तो जिसमें फिर मैंने एग्ज़ाम दिया, ठीक है ना, एग्ज़ाम में पैसों के बगैर पुलिस में भर्ती नहीं करते थे। फिर मैंने छोड़ दिया। फिर मैं सहाफ़त की तरफ आया। सहाफ़त जब मैंने शुरू की, मुझे सहाफ़त का पता नहीं था, लेकिन इतना पता था कि आप अगर सहाफ़ी बनते हैं, जितने जो मुश्किलात हैं गरीब लोगों की, उनको आप हल कर सकते हैं। मतलब सेम काम हो गया, पुलिस और सहाफ़ी का एक ही काम है।
تو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جو میں نے صحافت کا جو سٹارٹ کیا تھا خوشنود علی خان سے کیا تھا میں نے ایز اے کرائم رپورٹر, اور ابھی تک میں کرائم کی بیٹ ہی کر رہا ہوں. صحافت کرنا بہت مشکل کام ہے. اگر آپ کسی سٹوری پہ کام کرتے ہیں آپ کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا, بہت سارے تھریڈز ہوتے ہیں. تو صحافت, پہلی تو بات ہے کہ صحافت, ہم جتنے بھی صحافی ہیں ہمیں پازیٹیو صحافت کرنی چاہیے, اپنی صحافت کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے. جو آج کل کی صحافت ہو رہی ہے اس سے میں اتنا مطمئن نہیں ہوں, اس لیے کہ صحافت اینٹی چل رہی ہے. آپ ان کے چینلز کے مالکان کو دیکھ لیں, وہ صحافی تو نہیں, بزنس مین ہے. جو فیلڈ میں میدان میں جو ہم دوڑتے ہیں ہم لوگ جرنلسٹ ہی دوڑتے ہیں. اگر کوئی بلاسٹ ہو جاتا ہے, کوئی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے, سب سے پہلے صحافی جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, سب سے پہلے کیمرہ مین کے بعد اس کے بعد جو اس کا رپورٹر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے. یہ بہت مشکلات ہیں لیکن ہمیں اس کا بینیفٹ نہیں ملتا. بینیفٹ سارے جو سے ٹی وی چینل مالکان ہیں وہ لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ہمیں ان مالکان کو چاہیے کہ ہمیں بھی سیفٹی. رضوان صاحب میرا آخری سوال آپ سے یہ ہوگا کہ ماس کمیونیکیشن کی ڈگری کیا صحافت کرنے میں لازمی ہے یا نہیں, اور جس نے ماس کمیونیکیشن نہیں کی کیا وہ صحافت اچھی طریقے سے کر رہا ہے, کوڈ آف ایتھکس کا خیال رکھ رہا ہے کہ نہیں, اور جس کے پاس ماس کمیونیکیشن کی ڈگری ہوتی ہے اس کو جو ہے اس فیلڈ میں آنے کے لیے جو ہے دروازے پہلے سے جو ہے جو پرانے ساتھی ہے وہ بند کر لیتے ہیں, یہ کیا وجہ ہے؟ جو آپ پڑھتے ہیں اس کے اپوزٹ صحافت ہے. جو بکس میں لکھا گیا ہے اس طرح کی صحافت کوئی بھی نہیں کرتا, ٹھیک ہے نا. ماس کمیونیکیشن کیا ہو تو بہت اچھی بات ہے. جو آپ فیلڈ میں کام کرتے ہیں وہی سارا اس میں ماس کمیونیکیشن میں ہوتا ہے, وہ بتاتے ہیں, لیکن اس کے تھوڑا سا ہم پازیٹیو نیگیٹو کام کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا. ایک رپورٹر کا کام ہے خبر شائع کرنا, ہمارا کام یہاں تک ہوتا ہے ایک سٹوری کو فلیش کرنا, لیکن ہم اس کے مدعی بن جاتے ہیں, پارٹی بن جاتے ہیں. صحافی کو ہمیں پارٹی نہیں بننا چاہیے, ہمیں اپنا کام کرنا چاہیے. اور ماس کمیونیکیشن بہت لازمی ہے اس لیے کہ اس سے بہت ساری چیزیں ہمیں سمجھ آتی ہیں جو ہمیں سمجھ نہیں آتی. اس وقت میرے ساتھ موجود ہے محمد اشر رضا چودھری صاحب, یہ کہ سینئر صحافی ہے اور نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں میرے ساتھ موجود ہے. نیوز واچ ان سے مختصر یہ سوال پوچھے گی کہ 22-23 سال انہوں نے صحافت میں گزارے, کیسے گزارے, کوئی ایسے لمحے جو اب تک یہ بھول نہ سکے, اور کوئی ایسا یہ ہمیں بتا دے کہ انہوں نے اپنے صحافتی فیلڈ میں وہ کیا کر کے دکھایا کہ ایک مظلوم کی آواز بنے یا دکھی انسانیت کی انہوں نے خدمت کی اپنے اس فیلڈ میں, کوئی ایسا واقعہ ہمیں بتا دیں. کوئی شک نہیں کہ صحافت جو سی ہے, جیسے کہ میرے ابھی سینئر دوستوں نے آپ کو بتایا ہے کہ جو اشیر لانے کے مترادف ہے, بہت مشکل ایک فیلڈ ہے. جہاں تک آپ نے میری بات کی کہ میں نے جو اتنے 15, 20, 22, 24 سال جو بھی گزارے اس میں, ہر سٹیپ جو ہوتا ہے صحافت کی دنیا میں اور اسپیشلی پاکستان میں جہاں پہ لا امپلیمنٹیشن آلموسٹ زیرو لیول پہ ہے, وہاں پہ آپ کا ایگزسٹ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. ہم نے آج تک کوشش یہی کی ہے, جو ہمارے سینئرز تھے جن سے ہم نے سیکھا اور پھر جو اپنے پریکٹیکل لائف میں دیکھا, کہ آپ نے کسی کی مدد کرنی ہے, آپ نے کسی کا آواز بننی ہے. آپ آواز قلم کے تھرو بنے یا اپنے اس کیمرے کے تھرو بنے. ہم نہ تو منصف ہیں, نہ جج ہیں, نہ ہمارا وہ کام ہے. ہمارا کام ہے کہ جو ہائر اتھارٹیز ہیں ان تک عوام کی مشکلات کو پہنچانا. This is what I know after spending 22 years in this age, کہ آپ نے کرنا کیا ہے. ہمارا انفارچونیٹ ہے کہ ہم دیکھتے تو یورپ اور امریکہ کی بڑی بڑی انڈسٹریز کو ہیں, لیکن ہم اس میں کچھ چیزیں مسنگ کر جاتے ہیں. وہ کیا چیزیں ہوتی ہیں کہ ظاہر ہے کہ ہم نے ابھی ترقی کرنی ہے اور ترقی کر رہے ہیں الحمدللہ. اشرف صاحب میرا لاسٹ کوشچن یہ ہوگا آپ سے کہ آپ صرف مجھے اتنا بتا دیں کہ پاکستان میں صحافت جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ 4th پلر ہے اور 4تھا ستون ہے, کیا آپ سمجھتے ہو کہ یہ 4تھا ستون ہے, یہاں پہ صحافت کرنا صحافی آزاد ہے؟ ایک یہ, دوسرے یہ صرف اس کے ساتھ کوٹ کر رہا ہوں کہ ہم جب خبر بناتے ہیں جو ہمیں بتایا جاتا ہے, سینئر صحافی ہمیں بتاتے ہیں کہ کب کیا کہا, کون کیوں کیسے, اس کا خیال رکھنا ہے آپ نے خبر میں, وہ ہم نہیں رکھتے. بس جو خبر ہمیں مل جاتی ہے ذرائع سے ہم اسی کو جو ہے لگا لیتے ہیں اور ان کو جو ہے شائع کر دیتے ہیں. اس میں ہمارے لیے مسئلے جنم نہیں لیتے, مشکلات میں اضافہ ہمارے لیے نہیں ہوتا؟ جی بالکل, اس کا سمپل سا سوال کا جواب میں دوں گا کہ جب ایک جھوٹ بولا جائے تو اس کو چھپانے کے لیے 100 بولے جاتے ہیں.
صحافت میں کب کیوں کیسے یا جو ہمارے مالکان ہمیں کہتے ہیں اگر ہم ان کو دیکھنا شروع کر دیں گے تو ہم نیوٹرل جرنلزم نہیں کر سکتے. دیٹس فار شور. اس کی وجہ کہ آپ نے ایز اٹ از اپنے معاملات کو جو آپ معاشرے میں دیکھ رہے ہیں یا جن کو فیس کر رہے ہیں آپ نے ایز اٹ از دینا ہے تو آپ جسٹس کریں گے اپنے پروفیشن کے ساتھ. اگر آپ اپنے مالکان کی بات کرتے ہیں یا جو آپ کو جہاں پہ آپ جابز کرتے ہیں ان کو آپ نے خوش کرنا ہے تو I'm sorry to say کہ you won't be able to complete or even fulfill your desire aim of journalism. Simple. بڑی مہربانی. یہ تھے ہمارے ساتھ چودھری صاحب کہ انہوں نے بڑی اچھی سی گفتگو کی اور ہمارے ساتھ پینل میں جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ وحید عباسی صاحب بیٹھے ہیں, نثار احمد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور رضوان نسیم صاحب بیٹھے ہوئے, پائزہ شاہ بیٹھی ہوئی تھی, چودھری صاحب لاسٹ میں آئے وہ تھے ہمارے ساتھ. انہوں نے بڑی اچھی تفصیلاً گفتگو کی صحافت پہ کہ صحافت جو ہے اگر دیکھا جائے پیغمبرانہ پیشہ ہے لیکن اس کے ساتھ اگر کوئی سینسر ہو جائے تو یہ اپنی قلم کے ذریعے اپنے معاشرے میں جو ہے جو بھی برائی ہے اس کا خاتمہ میں جو ہے اپنی کردار ادا کر سکتی ہے. تو اسی کے ساتھ مجھے یعنی اپنے ہوسٹ محیب ترین کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.